27 अक्टूबर 1670 में राजौरी पूंछ मौजूदा जम्मू कश्मीर में राजपूत ख़ानदान में एक बच्चा पैदा होता है जिसका नाम लक्ष्मण देव रखा जाता है, जिसको दुनिया आज बंदा सिंह बहादुर के नाम से जानती है। लक्ष्मण देव ने बहुत छोटी उम्र में शिकार, घुड़सवारी, मार्शल आर्ट्स और हथियार चलाने जैसे हुनर सीख लिए थे। कमान और तीर से फितरती वाबस्तगी रखते थे। उसने 9 उम्री में ही शिकार शुरू कर दिया था। जब वो 15 साल का था तो उसने अपने एक शिकार के दौरान हिरन को तीर मारकर हलाक कर दिया था। हिरन को मारने के चंद लम्हों बाद लक्ष्मण देव को एहसास हुआ कि उसने एक बहुत बड़ी गलती कर दी है। हिरन के पेट में 2 बच्चे थे, वो भी साथ ही मर गए। ये देख के लक्ष्मण देव बहुत परेशान हुए। इसके बाद लक्ष्मण देव कुछ जवाबात की तलाश में भटकना शुरू हो गए, जिसकी वजह से वो 15 साल की उम्र में अपना घर छोड़ गए। तभी उसकी मुलाकात एक साधु रामदेव से हुई। रामदेव ने अक्सर मुकद्दस मर्दों को खाना और रहने की जगह फराहम की थी। लक्ष्मण देव रामदास का शागिर्द बन गया और फिर जानकी दास नामी एक और साधु की पैरवी करने लगा। फिर उसने अपना नाम लक्ष्मण देव से बदलकर माधु दास रख लिया। क्योंकि वो बैरागी साधु थे, इसलिए वो माधु दास बैरागी के नाम से मशहूर हुए। एक सच्चे आवारा की तरह माधु दास ने मौजूदा दौर के नासिक, महाराष्ट्र और पंजावती पहुंचने से पहले जगह जगह जाना शुरू किया। पंजावती में वो ओगरनाथ का शागिर्द बन गया और इंतहाई अकीदत के साथ अपने आका की खिदमत करने लगा। 5 साल तक ओघरनाथ की खिदमत करने के बाद माधु दास को ओघरनाथ ने आशीर्वाद दिया, जिसके बाद उसने जादू टूने की महारत के सेट तैयार किए। बहुत से रिकॉर्ड के मुताबिक माधु दास बैरागी ने मौजूदा महाराष्ट्र के नांदेड़ में एक खानकाह कायम की। उसने नांदेड़ को अपना घर बनाया और बहुत से मुकद्दस आदमियों ने उसकी ज़ियारत की। सितंबर 1708 में सिखों के 10वें गुरु गोबिंद सिंह जी ने उनकी खानकाह का दौरा किया, जिसके बाद माधु दास गुरु गोबिंद सिंह के शागिर्द बन गए। गुरु गोबिंद सिंह ने माधु को अपना नया नाम गुरुबख्श सिंह देने से पहले इस बात पर राज़ी किया कि वो एक सिख हैं और उसे बपतिस्मा भी दिया गया। वक्त की मुद्दत के साथ गुरुबख्श सिंह एक फौजी कमांडर के तौर पर मशहूर हुए। उसने अपना नया नाम बंदा सिंह बहादुर हासिल किया, जो उनका सबसे मशहूर नाम है। उसे बंदा का नाम दिया गया क्योंकि उसने अपने आप को गुरु गोबिंद सिंह का बंदा यानी गुलाम माना था। जब वो गुरु से पहली बार मिले तो गुरु गोबिंद सिंह ने बंदा सिंह बहादुर को इस बात पर राज़ी किया कि वो कुछ बड़ा हासिल करने के लिए अपनी इस ज़िंदगी को छोड़ दे, यानी साधुओं वाली ज़िंदगी को। उसने बंदा सिंह बहादुर को पंजाब के मासूम लोगों को मुग़लों के चुंगल से आज़ाद कराने का एक अहम काम सौंपा, क्योंकि इस्लाम के अलावा किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मुग़लों के मुसलसल जुल्म व सितम का शिकार थे। उसके अलावा मुग़ल शहनशाह बहादुर शाह ने पहले गुरु गोबिंद से वादा किया था कि वो सरहंद के गवर्नर नवाब वज़ीर ख़ान को पंजाब में आम लोगों के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ जराइम करने पर सज़ा देंगे, लेकिन शहनशाह ने अपना वादा पूरा ना किया, जिससे गुरु गोबिंद सिंह को शदीद गुस्सा आया, जिस वजह से वज़ीर ख़ान को सबक सिखाने के लिए बंदा सिंह बहादुर से मदद मांग ली गई। गुरु गोबिंद सिंह ने सिख जंगजुओं की एक जमात शुरू की जिसे खालसा कहा जाता है और बंदा सिंह बहादुर को अपना नया फौजी कमांडर मुकर्रर किया। गुरु गोबिंद सिंह ने बंदा बहादुर की इस कोशिश में मदद करने के लिए 5 हुनरमंद सिखों की एक मुशावरती कौंसिल भी तलब की। 5 सिखों की कौंसिल के साथ, जो इज्तमाई तौर पर हज़वरी सिख के नाम से जाने जाते हैं, गुरु गोबिंद सिंह ने 25 सिपाहियों को भी मुकर्रर किया, जिन्हें बाद में बंदा बहादुर के सिपाहियों के तौर पर काम करना था।
اس کے علاوہ بھی گرو گوبند سنگھ نے ایک حکم دیا تھا جس میں تمام سکھوں پر زور دیا گیا تھا کہ وہ مغلوں کے خلاف جنگ میں بندہ بہادر سنگھ کا ساتھ دیں۔ اکتوبر 1708 میں بندہ سنگھ بہادر اور اس کے آدمیوں نے وزیر خان کے خلاف جنگ چھیڑنے کے لیے پنجاب کی طرف مارچ شروع کیا۔ پنجاب پہنچنے سے پہلے وہ 40,000 آدمیوں کی فوج جمع کرنے میں کامیاب ہو گیا، جس میں 4,000 گھڑ سوار اور 7,800 آدمی توپ خانے پر تھے۔ 1709 میں بندہ بہادر سنگھ نے سمانا کی جنگ میں وزیر خان کی لیڈرشپ میں مغل فوج کو شکست دی۔ سمانا شہر پر قبضہ کرنے کے بعد سکھوں نے شہر کی وسیع دولت تک رسائی حاصل کی، جس سے انہیں مالی طور پر مضبوطی حاصل ہوئی۔ اس کے بعد بندہ سنگھ بہادر نے مصطفیٰ آباد، سدھورا، ملیر کوٹلا، نہان اور پنجاب کی دیگر 30 ستلج ریاستوں جیسے مقامات پر قبضہ کیا۔ وزیر خان جو اس سے پہلے سمانا کی جنگ میں شکست کھا کر بھاگ چکا تھا، وہ دوبارہ نئی اور زیادہ فوج لے کے واپس آیا، جس کی وجہ سے 1710 میں چپڑ چیری کی لڑائی ہوئی اور اس لڑائی میں 12 مئی کو وزیر خان جنگ میں مارا گیا، جس کے بعد پنجاب کا ایک اہم علاقہ سرہند سکھوں کے قبضے میں آ گیا۔ یہ علاقہ جو دریائے ستلج سے دریائے جمنا تک پھیلا ہوا تھا، اب یہ بندہ سنگھ بہادر کے مکمل کنٹرول میں تھا۔ اس نے اپنی نئی راجدھانی مخلص گڑھ میں قائم کی، جسے بعد میں اس نے لوہا گڑھ کا نام دیا۔ اس کے بعد بندہ سنگھ بہادر نے لوہا گڑھ میں اپنا ٹکسال جاری کرنا شروع کیا، یہاں تک کہ اس نے اپنے آدمیوں کو سہارنپور، جلال آباد اور مظفر نگر جیسے علاقوں میں بھیجا تاکہ وہاں کے مظلوم لوگوں کا خیال رکھا جائے۔ اس نے 1710 میں روہن کی لڑائی میں مغلوں کے خلاف فتح حاصل کر کے اپنے علاقے کو بڑھانا جاری رکھا۔ اس کی بہادری نے بہت سے سکھوں کو جلندھر اور امرتسر جیسی جگہوں پر کھڑے ہونے اور اپنے حق کے لیے لڑنے کی ہمت دی۔ بندہ سنگھ بہادر نے زمینداری نظام کا خاتمہ کیا اور کسانوں کو مکمل زمین کا مالک بنایا، جس وجہ سے لوگ اس سے بہت خوش ہوئے اور اس کی مدد کے لیے پڑوسی شہر سدھورا کے لوگوں نے اس سے رابطہ کیا۔ پھر ایک اور جنگ ہوئی جس کو سدھورا کی جنگ کہتے ہیں، جس میں سکھوں نے سیدوں شیخوں کو ہرا کر سینکڑوں لوگوں کو اپنے ظالم جاگیرداروں کے چنگل سے آزاد کرایا۔ جب پنجاب سکھوں کے قبضے میں آیا تو دہلی اور لاہور کے درمیان راستہ روک دیا گیا، جو مغل بادشاہ بہادر شاہ کو بالکل اچھا نہیں لگا، تو اس نے بندہ سنگھ بہادر سے خود نمٹنے کا فیصلہ کیا اور اس نے اپنے جرنیلوں کو حکم دیا کہ وہ بندہ سنگھ بہادر کو شکست دینے اور مارنے کے لیے اپنی فوج تیار کریں۔ جب بندہ سنگھ بہادر اتر پردیش میں تھا، تب منیم خان کی لیڈرشپ میں مغل فوج نے سرہند اور اس کے آس پاس کے علاقوں پر دوبارہ قبضہ کر لیا، مگر مغل فوج بندہ سنگھ بہادر کو پکڑنے میں ناکام رہی، جس وجہ سے بہادر شاہ کو بہت حیرت اور غصہ آیا۔ 27 فروری 1712 کو بہادر شاہ کے انتقال کے بعد بہادر شاہ کا بیٹا جہاندار شاہ تخت پر بیٹھا، مگر جلد ہی فرخ سیار نے بہادر شاہ کے جانشین جہاندار شاہ کو قتل کرنے کے بعد مغل بادشاہت کا تخت سنبھال لیا۔ فرخ سیار نے بندہ سنگھ بہادر کو پکڑنے کا بیڑا اٹھا لیا۔ اس نے عبدالصمد خان کو لاہور کا گورنر مقرر کیا، اس امید پر کہ صمد خان کی فوج بندہ سنگھ بہادر کی فوج کو شکست دینے میں کامیاب ہو جائے گی۔ مارچ 1715 میں عبدالصمد خان اور اس کی فوج بندہ سنگھ بہادر اور اس کے آدمیوں کو گرداس ننگل نامی گاؤں میں بھگانے میں کامیاب ہو گئی۔ اس کے بعد انہوں نے پورے گاؤں کا مسلسل 8 مہینوں تک گھیراؤ کیا، جس سے بندہ سنگھ بہادر اور اس کی فوج کمزور پڑ گئی۔ عبدالصمد خان جو صحیح وقت کا انتظار کر رہا تھا، اس نے 7 دسمبر 1715 کو اپنی فوج کو گاؤں میں لے جانے کا فیصلہ کیا اور وہ بندہ سنگھ بہادر اور اس کے آدمیوں کو پکڑنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے بعد بندہ سنگھ بہادر اور اس کے آدمیوں کو مغل سپاہیوں نے جیل میں ڈال کے بہت زیادہ ٹارچر کیا۔
سکھ ہسٹورینز کہتے ہیں کہ ٹارچر کرنے والوں نے بندہ سنگھ بہادر اور اس کے ساتھیوں کو 2 آپشنز دیے: اسلام قبول کر لیں یا موت کا سامنا کریں۔ مسلم ہسٹورینز کہتے ہیں کہ کوئی آپشن نہیں دیا گیا تھا۔ 3 مہینوں کی قید کے دوران مختلف اذیتوں کے بعد بندہ سنگھ بہادر کو 9 جون 1716 کو پھانسی دے دی گئی۔ مختلف ریکارڈز بتاتے ہیں کہ بندہ سنگھ بہادر کو موت سے پہلے بہت زیادہ مارا گیا، یعنی ٹارچر کیا گیا تھا۔ ان ریکارڈز میں بتایا گیا ہے کہ اس کی آنکھیں نکال دی گئی تھیں، جسم کے کچھ حصے کاٹ دیے گئے تھے اور جسم کی کھال کو سرخ گرم چٹکیوں کا استعمال کرتے ہوئے چھیل دیا گیا تھا۔ بندہ سنگھ بہادر کے اکلوتے بیٹے اجے سنگھ کو بھی مغلوں نے قتل کر دیا تھا۔ یہ تھی بندہ بہادر سنگھ کی بائیوگرافی۔ اگر آپ ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔